खर्चा नहीं, खर्चा कम होता है इसका। अच्छा, इस बिल्डिंग का खर्चा दूसरे से कम होता है, वो बहुत होता है, लेकिन प्लस्तर ही नहीं है। ठीक है ना, पेंट का मसला ना करो, रंग नहीं कभी भी होगा, कभी नहीं होगा, पहले से रहेगा ये। इसके अंदर जा सकते हैं? जा सकते हैं, पहले साहब इधर से आइए। यहां पे ये कोई बार्बल है खास किस्म का जो आप लगा रहे हैं? ये जो सामने वाली नीट है, ये इंच कोई नहीं है, सारी यही है, ठंडा भी बहुत है, बहुत ठंडा, इसमें गर्मी भी होगी, डिजाइन भी अच्छा। कंसेशन दे रहे हैं, पहले 20 लेवल तक लैंग्वेज वाला तो आपका भी शुरू हो जाएगा जी। ये सारा सही है, ये तुरंत सारी तो ये इसका पहला बना हो गया ये सर ऊपर। वाओ, बहुत बिजी है अल्लाह ताला की देर है। मैंने से उर्दू पढ़ाने के लिए बुलाया। अच्छा, ये बहुत मिलता है, ले गया था इस तरह बाकी मुझे लग रहा 300 साल पहले बनाया था किसी ने। सर वैसे बाकी अदालत में फील आ रही है। बुनियादी काम हो गया था, रंग हो गया, तस्वीर हो रही है। ये नाला भी है, सारा साल व्यू आ रहा है।
अच्छा आप कहाँ तक हैं? आपके पास है जी नाना मंदिर जी दीवार है ना दीवार जी जी ये दीवार हमारे पास آپ کے نشانے پر بننے کا وقت آ گیا نہیں دیکھیں پکڑنا تھا تو پہلے پکڑنا تھا نا ابھی یہ کون سا موقع پکڑنے کا ابھی لڑائی ہو رہی ہے اچھا سر یہ اب آ گیا گرمیوں کی چھٹیاں تو آپ اے سی کو بھی ضرور ہوگی پوری بلڈنگ میں ابھی بھی اگر یہاں بیٹھے ہو تو کمپنی کا خرچہ کم ہوگا اے سی کی بھی ضرورت نہیں ہے اور جو بار بار رنگ ہے اتنا پالش ہو گیا یہ 40-50 کا سارے بھی خراب ہوتا ہے یار ہم سے ملاقات تو کرواؤ یار علی اکبر سوال سے ملاقات پولیس میں اے ایس آئی بھرتی ہوا چھوڑ دیا اس کے بعد جب ایجوکیشن میں گیا چھوڑ دیا لاہور پڑھا تھا یونیورسٹی میں جوڑ دیا نہیں جا رہے نہیں مل رہا بہت زیادہ بہت زیادہ یہ رنگ جو اس نے کیا ہے نا اس نے اتنے مکسنگ کی ہوئی اس کے پہلے 50-60 سال سے کچھ نہیں ہوگا لیکن یہ خوبصورت ہے ماشاء اللہ ایک ہے یار بس بنے گی یار ویڈیو دھیان سے چلتے نہیں آگے چلے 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 8-10-12 بندے نماز پڑھ سکیں گے چاروں طرف 5 فٹ چوڑی 5 فٹ کیا سکتے 2.5 فٹ گہری 5 فٹ چوڑی نہر ہوگی جیسے پانی پھر رہا ہوگا تو تختے لگے ہوں گے اس کے پیچھے بھی کوئی آئیڈیا اس کو بتایا ہوگا اس کے اوپر بھی دکھاؤ دیکھیے نا ہم وہاں تک چلے جائیں گے نا یہ سارا ایریا ہمارے پاس ہوگا یہ پانی کے ساتھ بھی کوئی آئیڈیا پانی کے ساتھ بھی اس طرح کو مر جائے گا سارے پانی کے ساتھ ہے نا چلو بنائیں گے لیکن آپ کو یہ ایریا ریسٹرکٹیڈ ایریا ہوگا آپ کا یہاں سے اوپر اچھا اب وہ اس کے اوپر کام ہو رہا ہے سر یہ جو آپ کے اگلے پروجیکٹ ہوں گے بہت تیز جائیں گے آپ یہ بہت فاسٹ کر رہے ہیں ہاں جی کیونکہ یہ ایک دفعہ نکل گیا نا اس کو جب ایک سال پورا ہوگا نا یہ سارے کے سارے اس کے تقریباً 48 گنبد ہیں یہ سارے بن جائیں گے پھر سیکنڈ فلور شروع ہوگا اس کا اور اس کا جو بڑا گنبد ہے 140 فٹ اونچا ہوگا وہ اس سے بڑی ہے بلڈنگ وہ اس سے بڑی ہے وہ اچھا یہ کتنے عرصے میں بنی ہے یہ اس کو ابھی 3 سال مکمل ہو گئے ہیں تقریباً 2-3 ماہ ہوئے ہیں یعنی یہ 3.5 سال میں مکمل ہوئی ہے آپ یہ سمجھ لیں کتنے اس میں بارش کیا کیا پھر ہمارے پاس اونچی سیزن تو میں وہ جو کیا جو لگاتے ہیں شٹرنگ وغیرہ نہیں ملتی تھی ہوتی نہیں تھی کسی سے ہماری پہلی فٹ 7-14 فٹ اونچی ہے اس کی پہلی چھت جو ہے وہ 42 فٹ اونچی ہے اچھا وہ اس سے مختلف اور اس سے بڑا ہے اس کا چھت سے بڑا ہے جو دیکھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ دیوار تک آپ وہ یہ ایسے میرا کوئی دل نہیں تھا بلڈنگ بنانے کا کہ جب یہ بن گئی تھی نا تو میں توبہ کی تھی کہ میں کہتا تھا کہ بیرکس بنائیں گے بڑے بڑے ہال ٹائپ اس میں لڑکے رہیں پڑھیں کیونکہ جس نے بنایا تھا اس میں بہت نقصان ہوا تھا تو سید تھا میں نے اسے کہا کہ تم سید ہوتے میں تمہیں مارتا بہت ہوگا بہت نقصان ہو جائے گا دروازے کو موقع بڑے بڑا ٹوٹ جائے گا بڑا گھٹیا مال لگایا اس نے اس نے نا مجھے کہا جب اردو 100 سال والا اردو پڑھانے آیا تو کہا کہ میں یہ باہر والا گیٹ اچھا بناتا ہوں آپ کا
میں نے 20 سال ایز اے مستری اپنے ہاتھوں سے کام کیا، 14-15 سال کی عمر سے۔ میں نے کہا کوئی کام ادھر ہیں؟ کہتا ہاں، ایک چرچ پنڈی میں ہے جی جو کے سامنے، وہ اس نے رینوویٹ کیا تھا، انہوں نے رینوویٹ کیا تھا، گرا دیا تھا کرنے کے لیے، نہیں ہو رہا تھا اس سے۔ تو اس وقت بی بی سی نے ڈاکیومنٹری دی ہے، بہت خوبصورت بنایا اس نے۔ پھر اس کے بعد ڈی ایچ اے میں گھر بنایا اس نے۔ میں جب وہاں دیکھنے گیا تو وہ مالک آ گیا، باہر لے گیا اندر، اس نے کہا میں نے گھر ہیٹس کے طور پر تقسیم نہیں ہوا، میں دیکھ لیا گیا بہت خوبصورت گھر۔ پھر چلا گیا اکاڑے تک ہم دیکھتے کھیلتے تھے، پھر میں نے وہاں سے چلنے گیا۔